جاتا ہے سر کٹالے کو زہرا کا لاڈلا، زینب تو اپنے بھائی کو جی بھر کے دیکھ لے، بیان پیش کرتا ہوں عذاب سماعت کے ممنی، جہاں جہاں تشریف فرمائیں رخصت آخری کا منظر کیا تھا خیمہ حسینی کا، سماعت کے ممنی دشمن بہت یہاں ہے محمد کی آل کے، پیاسے ہے خون کے فاطمہ زہرا کے لال کے، دشمن بہت یہاں ہے محمد کی آل کے، پیاسے ہے خون کے فاطمہ زہرا کے لال کے، ماریں گے اس کو اہل ستم اب رولا رولا، سماج کے مومن تصور شرط ہے دشت میں خیمہ حسین میں کیا منظر تھا، سماعت کے مومن تصور شرط ہے، دل تھام لے کے تجھ پہ مصیبت یہ سخت ہے، فرزند فاطمہ سے یہ رخ ست کا وقت ہے، دل تھام لے کے تجھ پہ مصیبت یہ سخت ہے، فرزند فاطمہ سے یہ رخ ست کا وقت ہے، پھر تم کو ملنا پائے گا ماں جایا یہ تیرا، سماعت کرے مومن تصور شرط ہے، زینب ہائے زینب، زینب زینب اپنے بھائی سے کیا محبت کرتی تھی، زینب تو اپنے بھائی کا سر اتار چاہے تیرے بھائی کی جان بچ جائے، سماعت کرے مومنی تصور شرط ہے، صدقہ اتار دے کے برا در کی خیر ہو، مانگو دعا کے دل برے ہے در کی خیر ہو، صدقہ اتار دے کے برا در کی خیر ہو، مانگو دعا کے دل بر ہے در کی خیر ہو، گھیرے ہوئے ہیں چاروں طرف فوج آشتی، زینب
کتنے زخم تھے مولا حسین کی جس میں سماعت کر مومنین تصور شد بیان تھے کہ بیان خاص توجہ کا طالب ہوں زخموں سے خون بلتا ہے شدت ہے پیاس کی حالت بہت ہے غیر شہ حق شلاس کی زخموں سے خون بلتا ہے شدت ہے پیاس کی حالت بہت ہے غیر شہ حق شلاس کی گھوڑے پہ ڈگمگانے لگا ابن مرتضی پیش کرتا ہوں سماعت کے مومن شہزادی زہرا کیا بیان کرتی کربلا کے دشت میں ہزار سماعت زخمی پسر کو دیکھ کے مادر ہے بے قرار نانا رسول دشت میں روتے ہیں زار زار زخمی پسر کو دیکھ کے مادر ہے بے قرار نانا رسول دشت میں روتے ہیں زار زار ہو زینب ہائے زینب زینب اپنے بھائی کو جی بھر کے دیکھ لے اور آخر مفتے کی زحمت ہے سماعت کر مومنین شمر بد گوہر ایسا ستم کی آنکھ تڑپ اٹھے بہرو بر پھر جال بے حسین بڑا شمر بد گوہر ایسا ستم کی آنکھ تڑپ اٹھے بہرو دل لگی دو راکش صدا عرض کر بالا دل لگی دو راکش صدا عرض کر بالا